دليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد قوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 5/1/2019 الأصول الثلاثة میں اسلام کے مباحث، اسلام کے ارکان اور اس کے دلائل سے متعلق مؤلف گفتگو کرتے ہوئے فرماتے ہیں: ودلیل الصلاۃ والزکاۃ وتفسیر التوحید، وتفسیر التوحید قوله تعالی: وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین حنفاء ویقیموا الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ وذلک دین القیمۃ. اس سے پہلے مؤلف نے دلیل پیش کی تھی کلمہ توحید کی، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس کی وضاحت بھی فرمائی اور ساتھ ساتھ اس کی دلیل بھی پچھلے دروس کے اندر جیسا کہ گزرا مؤلف نے پیش فرمائی ہے. اب دیگر جو ارکان ہیں، اسلام کے 5 ارکان تھے، پہلا رکن اور اس سے متعلق گفتگو الحمدللہ مکمل ہوئی. اس کے بعد کے جو ارکان ہیں اور ان کے جو دلائل ہیں، مؤلف ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں: نماز، زکوٰۃ اور توحید کی تفسیر کی دلیل اللہ رب العالمین کے اس فرمان میں ہے، اور وہ فرمان یہ آیت کریمہ ہے: وما امروا الا لیعبدوا اللہ، انہیں نہیں حکم دیا گیا مگر اس بات کی، لیعبدوا اللہ، کہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، مخلصین له الدین، اسی کے لیے دین کو پورے طور پر خالص کرتے ہوئے، ذرہ برابر کہیں بھی کوئی چیز ملاوٹ کے طور پر، شرک کے طور پر، آمیزش کے طور پر نہ ہو، خالص ہو دین کے سارے کام. آگے فرمایا: چاہے وہ ظاہری عبادات ہو یا باطنی عبادات ہو، چھپے ہوئے ہوں یا ظاہر ہو. حنفاء، حنفاء حنیف کی جمع ہے، اور حنیف حنف سے ہے جس کے معنی ہے مائل ہونا، کس چیز سے؟ شرک سے، شرک والوں سے، باطل سے، باطل والوں سے مائل ہو کر کے کس کی طرف جھکنا؟ اللہ رب العالمین کی طرف، اس کے احکام کی طرف، دین اسلام کی طرف، رب ذوالجلال کے پسندیدہ دین کی طرف. حنفاء تمام ادیان سے کٹ کر دین اسلام کی طرف آنے والے، یہ ان کی صفت ہے. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، اور یہ لوگ نماز کو قائم کریں. اس بات کا حکم دیا گیا کہ ساری عبادتیں ظاہری ہو یا چھپی ہوئی ہو، ساری عبادتیں صرف ایک رب کی رضا کے لیے خالص کریں، سارے دینوں سے کٹ کر دین اسلام کے ہو کر کے رہیں. ایک حکم تو یہ دیا گیا، اور اسی کا نام توحید ہے، اور یہی توحید کی حقیقت ہے کہ انسان سب چیز سے کٹ کر کے اللہ رب العالمین کے احکام کی پابندی خلوص کے ساتھ کرے.
اور اس بات کا بھی حکم دیا گیا کہ نماز کو قائم کرے. قائم کرنے والی بات جو آتی ہے یعنی ہر وہ حکام انجام دے کہ جس کے ساتھ نماز کا قیام ہے، یعنی نماز قائم ہو نہیں سکتا اگر ان کاموں کو انجام نہیں دیں گے. مثال کے طور پر اگر آپ اس میز کو قائم کرنا چاہتے ہیں، اس ڈیسک کو، تو اس کے لیے پیر بنانے ہوں گے، بغیر پیر کے وہ دھڑام سے نیچے جائے گا. انسان کو اگر قائم دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے دو پیر ہونے ضروری ہیں، تبھی وہ قائم رہ سکتا. ایسے ہی بلڈنگوں کو قائم کرنا چاہتے ہیں تو بنیادیں اور پلر اس کے موجود ہونی چاہیے. سیم یہی معاملہ نماز کا بھی ہے. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، نماز کو قائم کرے. اللہ رب العالمین نے اس بات کا حکم دیا، یعنی ہر وہ حکام انجام دے نماز سے متعلق کہ جس پر نماز قائم ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہے. تو اس کے اندر کیا کیا چیزیں داخل ہو جائیں گی؟ تمام ارکان اور فرائض اور واجبات نماز سے متعلق، یہ ساری کی ساری چیزیں اس میں داخل ہو جائیں گی، کیونکہ اس کے بغیر قیام نماز کا ممکن ہی نہیں ہے. نماز قائم ہو ہی نہیں سکتا بغیر ارکان، فرائض اور واجبات کے. اس لیے اگر ایک شخص جلدی جلدی نماز ادا کرتا ہے، رکوع اور سجدے میں سکون اور اطمینان نہیں کرتا، تو نماز کو اس نے قائم نہیں کیا بلکہ اسے ضائع کر دیا. ایک شخص ہے نماز کو وقت سے بے وقت کر کے پڑھتا ہے، تو اس نے نماز کو قائم نہیں بلکہ ضائع کر دیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ایک وقت آئے گا کہ عمراء یعنی وقت کے حکام نماز کو مار کر کے پڑھیں گے، میت کر کے پڑھیں گے. یمیتون الصلاۃ، نماز کو میت کر دیں گے، مار دیں گے نماز کو، اس میں روح اور جان نہیں رہے گی. تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ہم کیا کریں؟ آپ نے فرمایا صلی الصلاۃ لوقتها، نماز کو اس کے اپنے وقت پر ادا کرو جو وقت اللہ رب العالمین نے مقرر کیا ہے، اس وقت پر ادا کرو. ادا کر لینے کے بعد اگر آپ کو وہ نماز لوگ بعد میں آ کر کے جماعت سے ادا کریں تو ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ، یہ تمہارے لیے نفل ہو جائے گی. یعنی نماز پڑھتے ہیں، یہ نہیں کہ نماز نہیں پڑھتے، وہ لوگ نماز پڑھتے ہیں مگر وقت سے پیچھے کر کے پڑھتے ہیں، دیر کر کے پڑھتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا نام دیا؟ کہ نماز کی روح نکال لی گئی. تو روح نکال لی جائے گی تو قائم ہوگی؟ نہیں ہو سکتی. اس سے معلوم یہ ہوا کہ وقت پر نماز ادا کرنا یہ نماز کو قائم کرنا ہے. تو ہر وہ حکام جس پر نماز قائم ہے وہ اس کلمے کے اندر داخل اور شامل ہے، نماز کو قائم کرنا. اور اسی طریقے سے اس بات کا بھی خیال کرنا کہ معنوی اعتبار سے جس چیز کو انسان نہیں دیکھتا، یہ تو دیکھی جانے والی چیزیں ہیں، جو چیزیں ہم دیکھ نہیں سکتے ہیں لیکن ان کا پایا جانا ضروری ہے، جیسے دماغ کا حاضر رہنا، دل و دماغ اس وقت حاضر ہو، اللہ رب العالمین سے گفتگو اور بات چیت ہو رہی ہے، جس کا نام خشوع اور خضوع ہے. یعنی آدمی کا دل دماغ اس وقت اللہ رب العالمین سے گفتگو کرتے ہوئے محسوس کرے. تو اس چیز کا پایا جانا ضروری ہے، جس مقدار میں انسان کی یہ کیفیت اندرونی موجود ہوگی نماز کا قیام اسی کے حساب سے پایا جائے گا. تو کلمہ مختصر ہے پر اس کے اندر بڑی جامعیت ہے.
بہت زیادہ اپنے اندر معنی وہ لیے ہوئے ہیں. ویقیم الصلاۃ, آگے بڑھنے سے پہلے اگر یہاں اس بات کی طرف اشارہ کر دی جائے کہ کیا نماز چھوٹے بڑے ہر ایک کے اوپر فرض ہے یا کچھ پر فرض ہے اور کچھ پر فرض نہیں, کیا سارے لوگوں پر فرض ہے نماز؟ نماز ہی اہم ترین عبادت ہے, اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک اہم ترین رکن ہے. کلمہ شہادت کے بعد سب سے پہلا رکن, سب سے عظیم رکن نماز ہے. تو کیا یہ سارے لوگوں پر فرض ہے, چھوٹے بڑے مرد عورت ہر ایک کے اوپر؟ نہیں, کچھ پر ہے. وہ کون ہے کچھ؟ بالغ عاقل, 10 سال سے اوپر ہے, 7 سال کے اوپر ہے. تمیز اس کے اندر پائی جائے, یہ جاننا ضروری ہے. 10 سال کے اوپر بھائی, ہاں فریضہ ہے نا نماز. ایسا تو نہیں ہے کہ بھائی ادا کیے کیے, نہیں کیے نہیں کیے, کوئی بات نہیں. اس پر دین قائم ہے, نماز ہے تو ہے, نہیں ہے تو نہیں ہے. تو یہ تو جاننا ضروری ہے کہ کس پر ہے اور کس پر نہیں ہے. کر لیتے ہیں الحمدللہ, نہیں کرتے ہیں تو کم از کم فریضہ ان کے اوپر سے جو اللہ رب العالمین نے کیا ہوا ہے, اس فریضے کو انہوں نے نہیں چھوڑا. تو کون کون لوگ ہیں؟ 7 سال کے اوپر ہوں, تمیز والے ہوں, اور کون؟ عاقل والے ہوں, عاقل ہوں, شعور والے ہوں, دیوانے نہ ہوں. تو عاقل و شعور اور دیوانے جی, جی جی دیکھیے ان سب چیزوں کو یاد رکھنا ضروری ہے. ضروری نہیں ہے کہ زبانی یاد رہے, پر پرفیکٹ طور پر ہم سمجھیں. نہیں کہ نمبر ایک, نمبر دو, نمبر تین, سارے لوگ کتنا یاد کریں گے, لیکن کم سے کم ذہن میں بات صحیح طور پر بیٹھی رہے. اب کوئی بھی اسلام کا حکم, کوئی بھی حکم آئے تو فوری طور پر یہ کہا جائے گا کہ پہلی شرط اس کے لیے یہ ہے کہ وہ مسلمان ہو, پہلی شرط. کیونکہ اسلام کے بغیر اللہ تعالیٰ کوئی عبادت قبول کرے گا؟ وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ, جو بھی وہ دین کے راستے کے لیے, غریبوں کی مدد کے لیے, لوگوں کی محتاجگی کو دور کرنے کے لیے, مریضوں کی شفا کے لیے خرچ کرتے ہیں, تو قبول اس لیے نہیں ہوتا کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا کفر کیا ہے, قبول ہی نہیں ہوگا. جب تک کہ اسلام میں بندہ داخل نہیں ہوگا, اس کی کوئی بھی نیکی قابل قبول نہیں ہوگی. یہ پہلی شرط, شرط اولی یہ ہے کہ وہ مسلمان ہو. نمبر دو, ماشاءاللہ دو تین جملوں میں آپ نے عاقل کہا ہے, سمجھدار ہو, یعنی سمجھتا ہو کہ وہ کیا کچھ کہہ رہا ہے یا کر رہا ہے, عقل ہو, ہوش و حواس ہو. نمبر تین, بالغ ہو. نمبر تین, بالغ ہو, مسلمان ہو, عاقل ہو, نمبر تین بالغ ہو. نمبر تین کیا ہو؟ بالغ ہو. باقی جو چیزیں آپ لوگوں نے ذکر کی ہیں ابھی, اس کے تعلق سے گفتگو کی جا سکتی ہے, لیکن یہ چیزیں شرط,
بالغ ہو. نماز کے سلسلے میں نے سنا تھا کہ 10 سال میں فرض ہو جاتا ہے، ابھی اس پر گفتگو کر لیتے ہیں. نمبر 4، رکاوٹوں سے، بوانے سے پاک ہو، یہ عورتوں کے لیے خاص ہے. یعنی حیض اور نفاس وغیرہ کا خون نہ پایا جاتا ہو. تو اگر مسلمان ہے، عاقل ہے، بالغ ہے، تو اس پر نماز فرض ہے. مسلمان ہے، عاقل ہے، بالغ ہے، تو اس پر کیا ہے؟ نماز فرض ہے. ہاں اگر خواتین میں کسی کے حیض کا یا نفاس کا خون ہے تو اس رکاوٹ کی وجہ سے نماز ان کے اوپر سے ساقط ہے، معاف ہے، بعد میں قضا بھی نہیں کرنی ہوگی. یہ بالغ والی جو بات ہے، بالغ کے تعلق سے، بالغ کا مطلب ہے کہ 3 علامتوں میں سے کوئی ایک علامت اس کے یہاں پائی جاتی ہو. 3 علامتوں میں سے کوئی ایک علامت جو بھی پہلے پائی جائے گی اس کا اعتبار کرتے ہوئے اسے بالغ مان لیا جائے گا. نمبر 1، زیر ناف بال کا آ جانا. کچھ لوگ بغل کا بال سمجھتے ہیں کہ یہ انہی میں سے ہے، بغل کا بال یہ اس میں سے نہیں. زیر ناف اگر یہ بال اگ آیا ہے تو اسے بالغ مانا جائے گا. نمبر 2، دوسرے اور بالوں کا اعتبار بلوغت کے لیے نہیں. نمبر 2، احتلام اسے ہو جائے. احتلام کا مطلب ہے حلم کی حالت میں خواب، آدمی نے خواب دیکھا اور اس کے شرمگاہ سے منی نکل آئی خواب کی حالت میں. اس کا معنی یہ ہوا کہ وہ شخص جس کے عضو مخصوص سے، چاہے مرد ہو یا عورت، اگر منی کا خروج اس سے ہو جاتا ہے، منی نکل آتی ہے، تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ وہ بالغ ہے. نمبر 3، 14 سال مکمل ہو گئے ہوں، 15ویں سال میں وہ داخل ہو گیا ہو. یہ 3 علامتیں ہیں، 3 پہچان ہیں کس کے لیے؟ نمبر 1، احتلام. نمبر 2، زیر ناف بال کا اگ جانا، نکل آنا. نمبر 3، یہ 3 چیزیں ہیں. اگر وہ عورت ہے تو حیض کا خون شروع ہو جانا، تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ 3 پہچان دونوں کے لیے ہیں، مرد و خواتین، اور 4th جو پہچان ہے یہ صرف عورتوں کے لیے خاص ہے، مرد اس میں شامل نہیں ہے. ان میں سے کوئی ایک علامت اگر پائی گئی تو جو بھی علامت اور پہچان پہلے پائی جائے گی
اس کا اعتبار کرتے ہوئے اس کو بالغ مان لیا جائے گا، اس بندے کو بالغ مان لیں گے. اگر ایک شخص کا زیر ناف بال 12 سال کی عمر میں آ گیا ہو، ابھی 15ویں سال نہیں شروع ہوا، کیا مانیں گے اس کو؟ اگر 9واں سال اس کا چل رہا ہے اور حیض کا خون آ گیا، کیا مانیں گے اس کو؟ بالغ مانیں گے. کوئی مسئلہ نہیں. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ 10 سال سے پہلے انسان بالغ ہو جائے؟ ہو سکتا ہے؟ کوئی مثال؟ 10 سال سے پہلے کوئی اور مثال حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ؟ کیونکہ دشمنان اسلام نے اس واقعے کو لے کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تہمت باندھی ہے، تو ہمیں کچھ اور دیکھنا ہوگا. ایک صحابی ہے، ان کا نام ہے عبداللہ بن عامر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت روایتیں انہوں نے بیان کی ہوئی ہیں. باپ بیٹے کے عمر میں 12 سال کا فرق تھا، باپ بیٹے کی عمر میں کتنے سال کا فرق تھا؟ 12 سال کا. یعنی ان کے باپ کون ہوئے؟ عمر بن عاص، مشہور صحابی عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بیٹے ہیں عبداللہ. تو باپ ہیں عمر اور بیٹے ہیں عبداللہ، دونوں کی عمر میں 12 سال کا فرق ہے. مطلب کیا ہوا؟ 11 سال کی عمر میں شادی کی اور 12 سال میں پیدا ہوئے. یہ تابڑ توڑ معاملہ اگر رکھیں گے تو ہوگا، اور بیچ میں 1-8 سال کا اگر گیپ ہوا تو آگے ہو جائیں گے، تو عمر اور چھوٹی ہو جائے گی. یعنی مرد ہے، عورت نہیں، مرد ہے، اور اس کی شادی 10 سال کی یا 11ویں سال کی عمر میں ہو رہی ہے. شادی جو ان کی ہو رہی ہے، جب وہ 10 سال کے یا 11 سال کے ہو رہے ہیں تب ہو رہی ہے. اگر یہ مانتے ہیں کہ پہلے سال یا دوسرے سال میں ولادت ہوئی، کیونکہ کم از کم 9 مہینے اما کے پیٹ میں ہے، تو 1 سال کا عرصہ تقریباً اسی میں گزر جاتا ہے. تو لا محالہ شادی اور ولادت کے بیچ میں 1 سال کا گیپ مانا جائے گا. اس اعتبار سے وہ کم از کم 11 سال کی عمر میں انہوں نے شادی کی. اگر لڑکا اس عمر میں اس لائق ہو جاتا ہے کہ وہ شادی کر لے، تو کیا لڑکیوں کے تعلق سے ایسا نہیں کہا جا سکتا کہ 9-10 سال کی اگر وہ ہو جاتی ہے تو ان کی شادی کی جا سکتی ہے؟ بالکل کی جا سکتی ہے. عام طور پر بچیوں کے حوالے سے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ لڑکوں کے بنسبت وہ جلد بالغ ہو جایا کرتی ہیں. عموماً لڑکی اور لڑکا ایک ساتھ پیدا ہوئے، لڑکی جلد بالغ ہو گئی ہے اور لڑکا کچھ دیر سے بالغ ہوا، لیکن یہ قریب ترین عمر ہے. 11 اور 9 میں کوئی خاص فرق نہیں. 11 تو ہم آخری اسٹیج پہ جا کے کہہ رہے ہیں، ورنہ اس سے پہلے بھی ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، مشہور نام ہے، محمد بن ادریس الشافعی 4 اماموں میں سے ایک مشہور امام ہے. ان کی نانی کی عمر 21 سال کی تھی، نانی، ان کی نانی کی عمر کتنی تھی؟ 21، 21 سال کی. تو اب تو دونوں کے درمیان ڈیوائیڈ کیجئے ماں اور نانی کی عمر میں، 10-10 سال کا تو ماننا پڑے گا نا، کہ 10 سال کی نانی رہی ہوں گے تب ان کا نکاح ہوا اور 11ویں سال میں پیدائش ہو گئی. تو 11ویں سال میں ہوئی اور 10 سال کی ان کی ماں جب ہوئی تو ان کا نکاح ہوا اور 11ویں، ہاں اب 9 پہ آئے نا. یعنی اس اعتبار سے کہ
ताबड़तोड़ शादी होते ही ताबड़तोड़ वलादत हो जाए दूसरे ही साल, तो 9 साल एक को मानना पड़ेगा कि एक की शादी 9 साल में ही हुई और दूसरी की 10वें साल हुई। अगर फौरन आप कहें कि शादी के मान बाद वलादत होती है, वरना 21 साल कैसे जोड़ेंगे, कोई सवाल ही नहीं। तो इस तरह के मामलात अरब के अंदर पाए जाते थे, ये नमूने हैं। ऐसा नहीं है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी एक ऐसा नमूना है कि जो अरब इलाके में इस जैसे नमूने नहीं पाए जाते थे। कम उम्र में शादी कर दी गई, ऐसा नहीं, आम तौर पर इस उम्र में अरब के यहाँ शादियाँ कर दी जाती थी, यानी औरतें इस लायक हो जाया करती थी कि अब उनकी शादी कर दी जाए, बालिग हो चुकी हैं और वो शादी के अहल हो चुकी हैं। अला कुल्ले हाल, ये तो मामला हुआ बुलूगत का। नमाज के लिए बुलूगत क्या ज़रूरी है, या उससे पहले ही नमाज उनके ऊपर फ़र्ज़ हो जाती है? अगर वो पहले बालिग हो गया तो पहले फ़र्ज़ हो गई, बाद में बालिग हुआ तो बाद में फ़र्ज़ हुई, जब बालिग होगा तब फ़र्ज़ होगा। लेकिन हुक्म शरीयत इस्लामिया का 7 और 10 साल के ऊपर, 7 और 10 साल के साथ साथ दिया गया है नमाज की अहमियत के पेश नज़र, कि बच्चा 7 साल का हो जाए तो उसे नमाज की आदत डालो, यानी वक्त आने से पहले तैयारी करो। इससे एक बात ये भी मालूम हुई कि कोई भी अहम तरीन मामला किसी की ज़िंदगी में अगर आने वाला है तो तैयारी पहले करता है, तैयारी पहले से शुरू करता है। अगर पहले से तैयारी नहीं करेगा तो ऑन टाइम वो उस चीज़ को सही तौर पर नहीं पा सकता। अब जैसे आपको अगर अपनी बस्ती में ट्रेन के ज़रिए से सफ़र करना है और उसे बताया गया कि 11 बजे रात में आपकी ट्रेन है, जाहिर सी बात है ट्रेन के आने के बाद आप नहीं यहाँ से चलेंगे, ट्रेन पकड़ना है तो 11 बजे हम यहाँ से जाएंगे, ऐसा नहीं। उसके पहुँचने से पहले ही हम वहाँ पहुँचने की कोशिश करेंगे और पहले से अपने उस सफ़र की तैयारी शुरू कर देंगे। ऑन टाइम अगर हम चाहते हैं कि हमें ये सवारी मिल जाए तो हमारी तैयारियां पहले से शुरू हो जाएंगी और टाइम आने से पहले पहले हम उसके इस्तकबाल के लिए तैयार होंगे। ऐसे ही जैसे दुनियावी कामों को अपनाने के लिए, पा लेने के लिए हम पहले से तैयारियां करते हैं, ऐसे ही शरीयत इस्लामिया ने भी लोगों को रेडी करने के लिए, तैयार करने के लिए उन्हें हुक्म दिया और कहा बच्चे जब 7 साल के हो जाएं तो उन्हें मस्जिद में लाओ ले जाओ, मस्जिद का आदि बनाओ, उन्हें पता चले कि ये वो जगह है जहाँ पहुँचने के बाद हमारा रब हमसे राज़ी होगा, यहाँ हमें ये काम अंजाम देनी चाहिए, इससे हमारे दिलों को सुकून और इत्मीनान मिलेगा। तो इस तौर पर उन्हें जोड़ने के लिए 7 साल की उम्र से तैयार किया जाता है और 3 साल का अरसा इसी तैयारी में गुज़रता है। इससे ये भी मालूम हुआ कि जल्दबाजी इंसान को नुकसान पहुंचाती है, यानी आप जल्दी जल्दी में अगर तैयारी करते हैं किसी भी चीज़ की तो वहाँ कोई ना कोई ऐसा मामला पेश आता है जो इंसान के लिए नुकसान का ज़रिया बन जाता है। लेकिन वही काम अगर इंसान ठहर ठहर करके संजीदगी के साथ अगर अंजाम देता है तो यकीनी माने में वो अपने मकसद को सही तौर पर पा लेने में कामयाब हो जाएगा, जैसा कि इस रिवायत से पता चलता है। 7 साल का हुआ और 10 साल तक उसे इसी मरहले में लेकर के चला गया, यानी आप बर्दाश्त करें उस बच्चे को 3 साल तक बर्दाश्त करें, जाहिर सी बात है खेल कूद की उम्र है, बहुत सारे बचपने वाले काम हैं जो बच्चा घर के अंदर या मैदान के अंदर करता है, मस्जिद में पहुंचने के बाद भी बचपना है तो करेगा, यानी 3 साल तक उसे बर्दाश्त करना होगा।
تو پھر جا کر کے اس مسجد سے وہ جڑ سکتا ہے. لیکن اگر کچھ بچے عام طور پر ان سالوں میں کوشش کے باوجود اگر لائن لیول ان کا صحیح نہیں ہو سکا تو اب وقت آیا ہے کہ انہیں آپ تنبیہ بھی کریں اور انہیں ان کے جسم کو معمولی مار کے ذریعے سے متحرک کریں، حرکت میں لائیں ان کو، تاکہ اس چیز کی اہمیت کو وہ لے سکیں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سال پر کہا وَضْرِبُوْهُمْ عَلَيْهَا لِعَشْرٍ، کیونکہ عام طور پر بچہ 3 سال کے بعد اس چیز کا عادی ہو جائے گا. اگر نہیں عادی ہوا ہے تو اب تو بالکل مرحلے پر کھڑے ہیں، سرحد پہ آ گئے ہیں، کسی بھی وقت میں اس کے اوپر فرض ہو سکتا ہے اور نقصانات کا ذریعہ اور سبب بن جائے گا اگر یہاں بھی سستی اور کاہلی رہی. اسی لیے وہاں پہ سختی کا معاملہ بچے کے ساتھ کرنے کی بات کہی گئی، وَضْرِبُوْهُمْ عَلَيْهَا لِعَشْرٍ. یعنی ابھی شریعت کے قانون کے اعتبار سے اگر بقیہ علامات نہیں آئے تو 4 سال کا عرصہ بھی باقی ہے، 4 سال کا عرصہ، یعنی 15 سال میں اس کو مارا جا رہا ہے کہ وہ جوان ہوگا، وہ بالغ ہوگا. تو یہ لمبی مہلت جو دی جا رہی ہے بچے کو وہ نماز کی اہمیت کے پیش نظر، کہ اس بیچ میں آہستہ آہستہ اس معاملے کے موافق اس کا ذہن ڈھالا جا سکے. یہی سے اعدائے اسلام، دشمنان اسلام نے بہت ساری چالیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف چلے اور بہت حد تک وہ اس میں کامیاب ہوئے. رفتہ رفتہ کوئی چیز وہ مسلمانوں کے بیچ لاتے ہیں اور دن اور سال کے گزرنے کے ساتھ ساتھ لوگ اس چیز کو قبول کر لیتے ہیں. بیک وقت وہ چیز مارکیٹ میں نہیں آتی، پر آہستہ آہستہ آتی ہے اور لوگ اس کو قبول کرتے ہوئے اسٹپ بائی اسٹپ اس کے عادی ہونے لگتے ہیں. کوئی چیز ایسا نہیں ہے کہ وہ لوگ بغیر زمینی سرچ کے بغیر ہی کوئی چیز انہوں نے اتار دی ہو، تھوڑا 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 کر کے ہی وہ اتارتے ہیں اور لوگوں کو اس کے موافق ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں. شریعت اسلامیہ نے بھی یہی اصل سکھایا ہے اپنے ماننے والوں کو. اب شراب کی لت کو چھڑانے کے لیے ایک ہی حکم نہیں دیا، اس میں بھی تدرج کا خیال کیا کہ اسٹپ بائی اسٹپ ان کو لانے کی کوشش کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بدظن ہو کر کے اسلام سے اور اس کی تعلیمات سے وہ دور چلا جائے، چھوڑا نہ جائے اس کو، اس کے حال پر اسے ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرے مرحلے کی طرف لانے کی کوششیں کی جائیں. یہ دراصل اصلاحی کوشش ہے. ہمارے یہاں ایک دعوتی میدان کے اندر جلد بازی یہ ہو جاتی ہے کہ اگر ایک بار ہم نے کسی کو سمجھایا ٹھنڈے دل دماغ سے تو ہم یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ اب اس کے اوپر حجت قائم ہو چکی ہے، اب مزید کچھ کہنے اور کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ انسان بگڑا ہوا انسان ہے، بگڑے ہوئے سماج کا ایک فرد ہے، ایسے شخص کے پیچھے اپنے آپ کو ضائع مت کرو، اپنے آپ کو ہلاک مت کرو، کوئی فائدہ نہیں، اس کے ساتھ بیٹھنے کا کوئی مطلب نہیں. اگر ایک دو بار میں اس کے سمجھ میں کوئی بات نہیں آئی تو اسے چھوڑ دینے کا، اسے بائیکاٹ کر دینے کا، اس سے دور بھاگنے کا الاخر ہے. بہت سارے ڈیسیزن ہم لے بیٹھتے ہیں جلد بازی میں، کیوں؟ اس لیے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر اس کے اندر خیر ہوتا تو اتنی اچھی اچھی بات ہے، اتنے دلائل کے ساتھ نے قرآن کا ہم نے حوالہ دیا، حدیث کا ہم نے حوالہ دیا، مسلمان ہے تو کیوں نہیں قبول کرتا؟ یہ ہماری حجت ہوتی ہے. پر ہم بھول جاتے ہیں کہ وہ ہے انسان، وہ جب کسی چیز سے مانوس ہو جاتا ہے تو اس کو قبول کر لیتا ہے. مانوس کا مطلب سمجھتے ہیں؟ کسی چیز سے اس کا تعلق جب ہو جاتا ہے، بیٹھتا ہے، مثال کے طور پر ایک انسان کو ہم نہیں جانتے ہیں تو اس کو اجنبی کہتے ہیں، ہم اس کے ساتھ بیٹھے تو
پر نہ وہ ہم کو جانتا نہ ہم اس کو جانتے ہیں، تو وہ اجنبی ہے. اور ایک انسان جس کے ساتھ ہم دو دن، تین دن، چار دن، پانچ دن کا ٹائم اگر بتاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ دونوں کے درمیان سلام کلام، حال چال اور نہ معلوم کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں، اور دونوں ایک دوسرے سے قریب ہونے لگتے ہیں. جیسے جیسے دونوں کے درمیان اٹھک بیٹھک کی کیفیت بڑھتی ہے، اجنبیت ایک ایک کر کے دور ہوتی چلی جاتی ہے، انسیت پیدا ہونے لگتی ہے، یعنی ایک دوسرے سے تعلق بڑھنے لگتا ہے. تو انسان کے اندر دراصل یہ صفت ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں خیر کی طرف آئے اور مان لیں 50-60% سے زیادہ شر اس کے اندر آیا ہوا ہے، اس مقدار میں شر اس کے اندر بھرا ہوا ہے اور ہم چاہتے ہیں پلٹ دیں، تو رات میں ہم سوچتے ہیں اور صبح اس کا نتیجہ چاہتے ہیں، نہیں ہوتا. ایک انسان بچپن سے شرک میں، بدعات میں، گندے ماحول کے اندر آنکھیں کھول کر کے 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال 50 سال وہ بتاتا ہے، کیا ہمیں یہ لگتا ہے کہ وہ اس سے مانوس نہیں ہوا جس کے ساتھ اتنے اتنے سالوں تک وہ مالیا فاتحہ ہے، میلاد ہے، اور یہ جو بڈے مناتے ہیں یہ ہے، بہت ساری بدعات ہیں جو لوگوں کے بیچ میں ہیں، کیا وہ اس کے عادی نہیں ہوئے؟ ہو گیا عادی. جس چیز کا انسان عادی ہو جاتا ہے وہ اس کو اچھی لگنے لگتی ہے، گرچہ وہ اچھی ہو یا نہ ہو. ایسے ہی جہیز کی رسم ہے شادی بیاہ کے اندر، ان کو ان کو ان کو مختلف لوگوں کو جب تک وہ بلا کر کے اور پورے اپنے آگے اور پیچھے دائیں اور بائیں اور لوگوں کا جب گھٹا نہ دیکھے اسے لگتا ہی نہیں ہے کہ شادی ہو رہی ہے. وہ کہتا ہے شادی ہے یا میت ہے، اسے سمجھ میں نہیں آتا کہ اسلام کیا کہنا چاہتا ہے اور مسلمان اس وقت کیا کر رہے ہیں. تو اب اس کی انسیت کس چیز سے زیادہ ہے؟ وہ جس میں اس نے آنکھ کھولی، بچپنا اس کا نکلا، سب کو دیکھا، یہی سب کر رہے ہیں، جوانی بھی اس کی اسی میں چلے گی، بڑھاپے میں وہ داخل ہو چکا ہے. اب ہم آتے ہیں اور ایک بول میں چاہتے ہیں کہ اس کو یوں پلٹ دیں، تو پلٹنے والی بات تو نہیں ہو سکتی. سمجھتے سمجھتے انسان اس چیز کو سمجھ سکتا ہے، آہستہ آہستہ ان سب چیزوں کو چھوڑ سکتا ہے. تو یہ کیفیت ہمیں اپنے دل و دماغ کے اندر بسانی ضروری ہے کہ بچوں کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سال کا عرصہ نماز سے دلچسپی پیدا کرنے کے لیے، عادت ان کی بن جائے اس کے لیے تاکید اس بات کی کیا کہ آپ آئیں تو اس کو لے کر کے آئیں، چھوڑے نہیں. اس سے پہلے بھی لا سکتے ہیں لیکن اس سے پہلے لانے کے کچھ شروط ہیں. اس سے پہلے اگر بچوں کو مسجد میں لانا چاہتے ہیں تو کیا کرنا ہوگا؟ اسلاف کا جو طریقہ تھا، بعض تابعین نے کہا کہ وہ جو اپنے داہنے اور بائیں کو سمجھنے لگا ہو اس کو آپ مسجد میں لے آئے. کیا مطلب؟ شعور آ گیا ہو. ہاں، اس کے اندر شعور آ گیا ہو، وہ اتنا سمجھتا ہو جب آپ کہیں سیدھے ہاتھ سے کھاؤ تو اس ہاتھ سے کریں، سیدھے ہاتھ سے سلام کرو اس ہاتھ سے کریں، یعنی اب جس کو آپ نے تمیز کا نام دیا تھا. یہ صحیح ہے یہ غلط ہے؟ تمیز کی صلاحیت اس کے اندر آ گئی ہے، آپ اگر سکھا دیں گے تو سیکھ جائے گا، بتا دیں گے تو سمجھ جائے گا، یہ صلاحیت اس کے اندر آ چکی ہے. پیار سے اگر آپ بتاتے ہیں تو اس کے ذہن میں وہ بات بیٹھ سکتی ہے. تو یہ صلاحیت اگر کسی کے اندر آ جائے کہ سیدھے ہاتھ اور اس کا اپوزٹ الٹے ہاتھ کو وہ سمجھنے لگے، تو بعض اسلاف کہتے ہیں کہ اسی وقت سے آپ اس کو مسجد میں لانا شروع کر دیں. اس کا مطلب عمر بہت کم ہے، یہ تو بہت کم عمر میں بچے جو ہے ان سب چیزوں کو سمجھنے لگتے ہیں. تو اسلاف نے استحباب پہ عمل کیا، بہتر ہے مسلم کہ بچوں کو اچھی چیزوں کا عادی بنانا چاہتے ہیں تو آنکھیں ان کی کھلیں، دل و دماغ ان کے درجے ان کے کھلنے لگے، تو ان کو تھوڑی تھوڑی چیزیں، اچھی چیزیں ایسے لائیں کہ وہ اسی کے عادی بن جائیں. اگر وہ اس کے عادی بننا شروع ہو گئے تو اللہ رب العالمین نے چاہا انہیں سکون نام کی چیز اگر مل سکتی ہے بچپنے ہی میں تو انہی چیزوں سے مل سکتی ہے.
جس کو ہم نے آہستہ آہستہ ان کی زندگی کے اندر داخل کر دیا ہے. اس کے لیے لوگ بہت سارا کام کرتے تھے, اسلاف میں سے بہت سارا کام کر لیتے تھے. اس سے کچھ اسلاف سے ایسی چیزیں ملتی ہیں, انہوں نے کہا کہ ہمارے والد نے یا ہمارے قریبی شخص نے کہا کہ اگر تم ایک حدیث یاد کر کے سنا دو گے تو ایک درہم دیں گے. بچے سے کیا کہا کہ آپ ایک حدیث اگر روز سنایا کریں تو ہم روزانہ آپ کو کیا دیں گے, ایک درہم دیں گے. وہ آج کے حساب سے آپ 10 روپے مان لیں, 5 روپے مان لیں کہ ہم آپ کو یہ دیں گے. تو کہا کہ اسی لالچ میں ہم نے یاد کرنا شروع کیا, یاد کیا سنائے, یاد کیا سنائے, یاد کیا سنائے. کہا اسی پر ہماری پرورش ہوئی. پھر جب ہم سمجھدار ہوئے تو روپے کا احساس پیچھے گیا اور علم کی مٹھاس سامنے آئی. ظاہر سی بات ہے قرآن ہے, حدیث ہے, آدمی جب اسے یاد کرے گا تو اس کے اثرات اسے دل و دماغ میں بیٹھے گی. کوئی بھی چیز جو ذہن میں بٹھائیں گے اس کے اثرات لا محالہ آئیں گے, ہر حال میں آئیں گے, چاہے آپ سمجھ رہے ہو یا نہ سمجھ رہے ہو. تو کہا پھر اس کی مٹھاس نے ہمیں اس سے قریب کر دیا, اور پھر ہم بعض محدثین ہیں جنہوں نے اپنے بچپنے کا آغاز کیسے علم کی طرف وہ آئے اس کی طرف انہوں نے اشارہ دیا. اسی طریقے سے ایک اور واقعہ میں نے پڑھا ایک مؤذن کا. مؤذن صاحب ہر روز محلے کے بچوں میں اعلان کرتے جو جماعت کے ساتھ نماز پڑھے گا, آج کے حساب سے آپ کہیں کہ اسے ہر بچے کو ہم ٹافی دیں گے. اس دور میں کچھ اور چیز تھی, اس وقت مجھے یاد نہیں ہے کہ کیا انہوں نے کہا, لیکن حلاوہ کوئی مٹھائی کوئی اسی طرح کی چیزیں انہوں نے کہا کہ ہر بچے کو ہم دیں. تو محلے کے بچے مسجد میں بھیڑ اس لیے لگانے لگے کیونکہ مؤذن صاحب نے ان بچوں کو ٹافی بانٹنے کا پروگرام بنا لیا. وہ آتے اور مؤذن صاحب کا انتظار کرتے. مؤذن صاحب نے سارے لوگوں کو نماز میں دیکھا اور ہر ایک کو انہوں نے دیا, بچے نکل گئے. سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ وہ بچے جو ٹافی کو دیکھ دیکھ کر کے مسجد میں آتے تھے وہ مسجد والے بن گئے. اللہ نے مسجد کی محبت ان کے دل و دماغ میں بٹھا دی کہ یہاں سے خیر نکلتا ہے, خیر یہاں سے ملتا ہے, اگر تمہیں خیر حاصل کرنا ہے تو مسجد میں آؤ. تو خرچ تو انہوں نے تھوڑا سا کیا لیکن دل و دماغ میں انہوں نے ایک پیغام ان کے بٹھا دیا کہ اگر کوئی چیز ہمیں دین کا دنیا کا اگر چاہیے تو مسجد میں آؤ, آپ کو وہاں سے یہ ساری کی ساری چیزیں ملیں گی. تو یہ ہے دراصل ہمارے یہاں کیا ہے, ہمارے یہاں ڈنڈے کا استعمال زیادہ ہے, مار کا استعمال زیادہ ہے, ڈانٹ کا استعمال زیادہ ہے. چونکہ ہم اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں کر پاتے, مختلف طرح کے اس میں رہتے ہیں, مشکلات میں رہتے ہیں, زندگی میں نمالوں کتنے کتنے مسائل ہر ایک کے سامنے رہتے ہیں. کیا بولتے ہیں اس کو, ڈپریشن کا شکار ہے, ٹینشن ٹینشن ڈپریشن. تو طرح طرح کے مسائل سے آدمی الجھا ہوا رہتا ہے اور بعد میں اسے آتا ہے کہ ہم نے یہ تو غلط کر دیا, لیکن اس کے اندر وہ بچوں کو کھو دیتا ہے یا گھر کے اندر جو بھی معصوم ہے ان کو کھو دیتا ہے. معصوم سے میری مراد ہے نئی نئی شادی ہوئی ہے, عورت آئی ہوئی ہے, گھر کے ماحول سے واقف نہیں ہے, آپ اسے معصوم سمجھیں. جو آپ اس کے ذہن و دماغ میں ڈالیں گے اسی پر اس کی تربیت ہوگی. پر ہم تو بہت بڑے ذمہ دار ٹھہرے, دنیا بھر کا بوجھ ہم نے اٹھا رکھا ہے اور گھر میں آنے کے بعد سے ہم اس کے اثرات کو گھر والوں کے اوپر نکال نکال کر کے اور اپنے ذمہ داری کا احساس انہیں دلانے لگے. انہیں کیا پتہ, لیکن متاثر وہ ضرور ہوئے, دوسرے انداز میں متاثر ہوئے اور غلط انداز میں ان کی تربیت ہوئی. تو اچھی چیزوں پر ان کی تربیت نہ ہو سکی. ہم کیا کچھ رہے
گھر پہنچنے سے پہلے ان کو یوں جھاڑے اور یوں ایک اچھے سے چہرے کے ساتھ، صاف ستھرے چہرے کے ساتھ اور ہنسمکھ چہرے کے ساتھ، حساس وساس چہرے کے ساتھ، سب کچھ باہر چھوڑ کر کے اور گھر کے اندر پہنچے۔ وہاں پہنچنے کے بعد ہم یہ احساس دلائیں کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، صرف ہم ہیں اور ہمارے گھر والے ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں آپ کے لیے۔ اگر اس مزاج کے ساتھ ہے تو ان لوگوں کو جو اس کے انتظار میں ہیں، وہ بچے ہوں یا عورتیں ہوں یا والدین ہوں یا بھائی بہن جو بھی ہیں گھر کے اندر، دراصل اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے۔ وہی ساری عادتیں ان کے معصوم چہروں کے اندر بیٹھ جاتی ہیں۔ اسی لیے بچے اپنے بچپن کی بہت ساری یادیں سجا کے رکھتے ہیں، ایسا نہیں کہ وہ یاد کرتے ہیں، بیٹھ جاتی ہیں، وہ نکلتی نہیں ہیں، جو بھی چیزیں ہیں وہ نکلتی نہیں ہیں۔ تو یہ اللہ رب العالمین نے صفت دے رکھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ طریقہ دیا ہے نماز کے ذریعے سے کہ ہم کیسے آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ بچوں کو نیک چیزوں کی عادت ڈال کر کے ان کو نیک بنا دیں۔ تو بولنا کم ہے، کرنا زیادہ ہے، اور ہم بولتے زیادہ ہیں، کرتے کم ہیں، یہ اپوزٹ ہو جاتا ہے۔ یعنی ہم ان سے کہیں گے بیٹے پڑھو، بیٹے یہ کرو اور یہ غلط ہے یہ صحیح ہے، یعنی بھر کی تقریر ہمیں پہنچ کر کے وہاں یاد آنے لگتی ہے، اور سب کچھ ان کو سنا کر کے ہی وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم نے ذمہ داری ادا کی۔ بولنا کم ہے، پریکٹس زیادہ کرنا ہے، ان کے ساتھ عملی پریکٹس، یہ ان کے لیے نفع بخش ہے۔ کیونکہ ہم جس زبان میں ان سے گفتگو کرتے ہیں، متھے کی جو سلوٹ ہوتی ہے، چہرے کی جو بناوٹ ہوتی ہے، کبھی کبھار ہماری بول ان کے سمجھ کے اوپر نکل جاتی ہے اور وہ پورے طور پر اسے ذہن میں نہیں رکھ پاتے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں ان کے مزاج کو سامنے رکھ کر کے اپنے آپ کو اس عمر میں لے جا کر کے ویسے ہی کام انجام دینی ہے جس کو وہ پورے طور پر کیچ کر سکے۔ جب تک اس مرحلے میں، اس عمر میں، اس سادگی میں اپنے آپ کو ہم نہیں لے جا سکیں گے، اسی قدر ہم ناکام ہو جائیں گے۔ تو پورے طور پر نہ تو باپ بن سکیں گے، کیونکہ ہم نے یا کسی بھی شخص نے ان کا اعتماد اپنے اوپر نہیں لیا۔ اور ایک بہت بڑی ناکامی بچوں کے حوالے سے یہ بھی ہو جاتی ہے کہ رفتہ رفتہ بچوں کی جب یہ غلط تربیت ہوتی ہے تو بچے اپنے اندر کچھ کمی سی چیز محسوس کرنے لگتے ہیں، اور وہ کمی پوری کرنے کے لیے، وعلیکم السلام، اس کمی کو پوری کرنے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں، وہ تلاش کرتے ہیں۔ ایک ایسے انسان کی تلاش ہوتی ہے جو ان کو سمجھ سکے۔ گھر میں تو پائے نہیں، نہ باپ کو پا سکے نہ ماں کو پا سکے، یہ لوگ تو بڑے لوگ ہیں۔ بھائی بہن وہ بھی تھوڑی عمر میں بڑے ہونے کے ناطے وہ بھی اپنے سے نیچے پر وہی انداز جو ماں اور باپ کا تھا سیم انہوں نے لیا ہے اور اسی کی پریکٹس ہو رہی ہے۔ تو اب ان بچوں نے اپنے اندر کی کمی کو، جو ان کی فطرت چاہ رہی تھی، وہ باہر تلاش کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ عمر بڑھ گئی تھوڑی سی، وہ باہر نکلنے والے ہو گئے، انہیں لگا کہ ہاں یہاں ہمیں وہ چیزیں مل رہی ہیں، اس لیے منع کرنے کے باوجود بھی بچے بھاگ کر کے انہی کے پاس پہنچتے ہیں، کیونکہ انہیں گھر میں وہ سب چیزیں نہیں مل سکیں۔ اگر وہ چیزیں انہیں گھر کے اندر مل جائیں تو باہر سے زیادہ گھر میں رہنے کی یا ان لوگوں کے پاس رہنے کی وہ تمنا کریں گے جہاں ان کی فطری ضرورتیں موجود ہیں۔ علی کل حال یہ ایک الگ موضوع ہے، اس میں داخل نہیں ہونا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو سامنے رکھ کر کے اس بات کا حکم دیا ہے کہ 7 سال کے بچے اگر ہو گئے ہیں تو آپ نماز کا حکم دیں، یعنی اپنے ساتھ انہیں لے کر کے مسجدوں میں جائیں۔ اب کیا کریں گے ان بڑی عمر کے لوگوں کو،
جو بچوں کو دیکھ کر کے وہ 12 بجنے لگتے ہیں ان کے اوپر، بچے کو دیکھے تو اب ان کو بغیر ڈنڈا اٹھائے اب انہیں سکون نہیں ملتا. بھائی وجہ کیا ہے؟ اب یہ شور مچانے لگیں گے بچے، ہماری نماز میں خلل ڈال دیں گے. یہ وجہ ہوتی ہے، یہ ایک وجہ ہوتی ہے، انہیں برداشت نہیں کر سکتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لمبی سورت کی تلاوت کرنا چاہتے پر جب کسی بچے کی آواز سن لیتے رونے کی تو آپ تلاوت کو مختصر کر دیتے تھے. کہیں ماں بچے کی رونے سے متاثر ہو کر کے نماز اس کا خراب نہ ہو جائے اور خلل اور کمی نہ آ جائے اس کی نماز میں. پر اس کو آنے سے منع نہیں کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بچوں کو لے کر کے بتاؤ، ایسا نہیں. آپ نے سچویشن دیکھ کر کے اور نمازیوں کی حالت کو سامنے رکھ کر کے نماز کو مختصر یا لمبا آپ نے کیا، پر آپ نے کسی کو منع نہیں کیا کہ انہیں مسجد کے اندر نہ لایا جائے، کیونکہ لائے بغیر اس سے محبت نام کی چیز، انسیت نام کی چیز پیدا ہو ہی نہیں سکتی. انہیں لگے گا کہ اس میدان میں جائیں گے تو وہاں ہم کو ہمارے مطلب کی چیز مل سکتی ہے، پر مسجد کے اندر نہیں مل سکتی. وہاں تو بڑے بڑے آنکھوں والے لوگ ہیں اور پہنچے گئے تو ہماری وہاں حالت خراب کر دی جائے گی. تو ایک عمر تک وہ ہمت نہیں کر سکتے. اگر ایک بار ان کو ڈانٹ پڑ گئی کس کے اور مار پڑتی ہے تو کام ان کا تباہ بھی ہو جائے گا. تو اس لیے اس طرح کے معاملات میں ہمیں وہی کرنا چاہیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. آپ نے اپنی نواسی کو اپنے کندھے پر بٹھا لیا، اور کون سی نماز آپ نے لوگوں کو پڑھائی؟ ظہر کی نماز پڑھائی، فرض نفل و سنت نہیں. ظہر کی نماز کی امامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور آپ کی نواسی آپ کے کندھے پر. رکوع میں جاتے تو اسے اپنے پاس بٹھا دیتے. کیسے بٹھائیں گے؟ ایسے ڈھکیل کر کے نہیں، اس کو پکڑیں گے ہاتھ سے، ہاتھ سے پکڑ کر کے اس کو بٹھائیں گے. بچہ ہے تو بچے کو بچے جیسا رکھنا ہوگا. کیا اتنا سارا کام کر کے بھی نماز پہ کوئی اثر نہیں؟ موبائل بچتی رہے ہمارے اوپر اثر پڑ جاتا ہے، ہم اس کو ہاتھ سے یوں نہیں کرتے کہ نماز میں خلل آ جائے گا، ہماری نماز خراب ہو جائے گی اگر انگلی سے اس کو ہم یوں دبا دیں گے. پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچی کو بٹھاتے اور بٹھانے کے بعد اس کو اٹھا کر کے اور اسے زمین پر بٹھا کر کے اور رکوع میں چلے جاتے، سجدے میں چلے جاتے تھے. اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں خلل اس کے ذریعے سے نہیں پڑتا تھا اتنے سارے کام کر کے بھی، تو پھر ہماری ہی نماز کیوں خراب ہونے لگی؟ ہم تو آپ کے طریقے پر رہنے والے لوگ ہیں. تو موبائل اگر کوئی شخص بھول گیا، گھنٹی بجنے لگی پہلے نمبر پر، وہ کیا کرے؟ جیب سے کھٹ سے موبائل نکالے اور اس کو کٹ کر دے یا سائلنٹ کر دے. ظاہر سی بات ہے نگاہ بھی اسی پر لے جانی پڑے گی کہ نہیں، بغل لے جائے کیا کریں گے؟ اندازہ اگر کسی کا صحیح ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں صحیح ہے تو نگاہ بھی لے جائیں گے، ہاتھ بھی لے جائیں گے، دونوں سے کام کریں گے. اگر آپ نے اس وقت آواز کو روک دیا، مستقل نہیں روک سکے، پھر دوبارہ گھنٹی بج سکتی ہے، تو کیا کریں؟ کٹ کر کے اسے سائلنٹ یا سوئچ آف، نماز میں یاد آیا نماز میں کر دیں تاکہ دوبارہ یہ معاملہ نہ آ سکے. تو اتنا کرنے سے نماز پر کوئی اثر نہیں، کوئی اثر نہیں پڑے گا. آپ نے تو اپنی نماز کی اور دوسروں کی نماز کی حفاظت کی ہے، خراب نہیں کیا. اتنی دیر تک کے لیے آپ نے جو کام کرنے کا وقت تھا اتنی دیر تک کے لیے گویا کہ آپ نے کوئی ذکر و اذکار یا کوئی معاملہ نہیں کیا، پر اس کے بعد الحمدللہ سکون اور اطمینان کے ساتھ آپ ڈٹ گئے اپنے اس مشن پر جس کے لیے آپ مسجد میں تشریف لائے ہیں. خیر بات زیادہ آگے چلی گئی، ہم لوگ نماز کی اقامت کے حوالے سے یہاں گفتگو کر رہے تھے. وہ یقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرنے کا حکم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اللہ رب العالمین نے دیا. آگے فرمایا وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ، نماز کو قائم کرتے ہیں اور
زکوٰۃ دیتے ہیں، یہ بھی اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، اسے نماز کو اللہ نے ایک رکن بنایا، ایسے ہی نماز کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ بھی ایک رکن ہے۔ یہ زکوٰۃ کیا چیز ہے؟ زکوٰۃ کا مفہوم ہے پاکی، صفائی، ستھرائی۔ عربی لغت کے اندر اس کا معنی ہے النماء والزیادہ، زکوٰۃ کا لغوی معنی۔ النما، نما معنی بڑھنا، اور زیادہ معنی زیادہ ہونا، بڑھنا اور زیادہ ہونا۔ یعنی زکوٰۃ کا لفظ جب آتا ہے تو اس میں یہ مفہوم رہتا ہے کہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، یعنی اپنے مال کو بڑھاتے ہیں اور اسے زیادہ کرتے ہیں۔ اس پر کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ بھائی بڑھنے کا معاملہ نہیں، وہ تو گھٹنے کا معاملہ ہے، ہمارے پاس اتنے تھے اس میں سے اتنا ہم نے کم کر دیا ہے دے کر کے، تو یہ بڑھنے والا تو نہیں ہے۔ ہمیں ظاہری طور پر ایسا ہی لگتا ہے، پر اللہ رب العالمین کے ساتھ کیا ہوا یہ سودا وہ علام الغیوب ہے، اور اس کام کے کرنے کے بعد وہ ہماری آنے والی زندگی کو کس حد تک سیف کرے گا، مالی اعتبار سے بھی، جانی اعتبار سے بھی، کہ اس سیف کرنے کی وجہ سے ہمارے بہت سارے مالی نقصانات جو اس کے بغیر زد میں آ سکتے تھے، پر اللہ رب العالمین نے اسے بچا لیا، الحمدللہ۔ اگر کوئی طوفان آئے تو آدمی کی ساری کاشت کو جو اس نے کھیت میں کر رکھا ہے سب کو ختم کر دیا، دکان جو ہے اللہ نہ کرے اس میں آگ لگ گئی سب ختم ہو گیا، پر اللہ رب العالمین اس شخص کے مال کو محفوظ کر دیتا ہے جس نے اس کے واجبی حق کو ادا کر دیا۔ ظاہر سی بات ہے اس شخص کے بنسبت اس کا مال ظاہری اعتبار سے بڑھا ہے، زیادہ ہوا ہے، کم نہیں ہوا۔ اور ایک ہے معنوی اعتبار سے بڑھنا، معنوی اعتبار سے کہ جیسے چیز اتنی ہی ہے پر وہ دو لوگوں کے لیے کافی ہو جاتی ہے، حالانکہ عموماً اگر دیکھا جائے تو وہ صرف ایک شخص کے لیے ہوتی ہے، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طعام الاثنین یکفی ثلاثہ، اگر مومن ہے تو دو لوگوں کا کھانا تین کے لیے کافی ہو جاتا ہے، کھانا دو لوگوں کا ہے، اور اگر تیسرا آ گیا اس کو شامل کے لیے تینوں کے لیے وہ کافی ہو جائے گا، اگر ایمان ہے تو۔ اگر ایمان نہیں ہے تو اس کا مسئلہ الگ ہے، لیکن ایمان کے ساتھ ساتھ اگر دو میں ایک تیسرا بھی آتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے لیے بھی اس کے اندر اس کی کفایت کا سامان کر دیتا ہے۔ یہ معنوی اعتبار سے برکت ہے، اور یہ برکت صرف ایمان والوں ہی کو اللہ رب العالمین عطا کرتا ہے، کفر کے ساتھ برکت نام کی چیز کبھی بھی نہیں آ سکتی، یہ خاص اہل ایمان کے لیے۔ ایمان جس درجے اور مرتبے کا ہوگا برکت بھی اسی درجے اور مرتبے کی ہے۔ تو ایک ہے عام روزی اور دوسری ہے خاص۔ تو عام میں کافر، مسلم سب داخل و شامل ہیں، اور جو خاص ہے وہ خاص اللہ رب العالمین کی طرف سے اہل ایمان ہی کے لیے ہوتی ہے، ان کے ایمان کے بقدر، جیسا جیسا ان کا ایمان ہوتا ہے۔ اسی لیے بہت ساری مختصر مختصر چیزیں، بہت ساری مختصر مختصر چیزیں بہت بڑے بڑے مسائل کے لیے کافی ہو جاتی ہیں۔